अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, ओपन आइज चैनल में आप सबको खुशामदीद। आज की वीडियो में हम बात करेंगे एक ऐसी लड़की की जिस पर सहर तफरीक यानी कि मियाँ बीवी के दरमियान लड़ाई और तलाक का जादू किया गया था। वो जादू क्यों और कैसे किया गया था और किस चीज़ पर किया गया था और फिर इसका पता कैसे चला, इलाज कैसे हुआ और फिर उस लड़की का घर कैसे आबाद हुआ। वीडियो को पूरी तवज्जो से देखिएगा और सुनिएगा, आपके सब सवालों का जवाब मिल जाएगा। आखिर में हम इस इस्लामी भाई का नाम और नंबर भी आपको बताएंगे जिनसे आप अपने बरसों पुराने जादू का इलाज भी करवा सकते हैं। तो चलिए आपको स्टोरी की तरफ लिए चलते हैं। किसी गांव में एक लड़का रहता था जो बहुत अक्लमंद और नेक दिल था। सबके साथ बहुत ही प्यार से पेश आता और सबकी हेल्प करता था। एक दिन बहुत ही खूबसूरत लड़की का रिश्ता आया। लड़की पढ़ी लिखी थी। लड़के ने तस्वीर देखकर लड़की को पसंद कर लिया तो घर वालों ने उसकी शादी करवा दी। लड़की वाले इतने अमीर नहीं थे। थोड़ा बहुत जहेज उन्होंने दिया जो घर की जीनत बना। सुहाग रात को मुंह दिखाई में लड़के ने इस लड़की का चेहरा देखा और अंगूठी पहना दी, जिससे वो लड़की भी बहुत खुश हुई। दोनों ने खूब प्यार भरी बातें की। फिर प्यार भरे लम्हात आए और दोनों प्यार के समंदर में डूबते चले गए। कुछ दिन बहुत सुहाने गुजरे। फिर एक दिन कुछ औरतें इस लड़की की सास से मिलने आईं। बहू को देखा तो बहुत तारीफ की। फिर जाकर उसकी सास के पास बैठ गईं। मामूल की बातें हुई, न जाने कौन सी ऐसी बातें थी जो वो औरतें उस लड़की की सास के साथ कर रही थीं, जिसकी वजह से सास बार बार अपनी बहू की तरफ देखती और घबरा जाती। इन औरतों में से एक औरत बोली, मैंने अपने बेटे की शादी की तो लड़के के ससुराल वालों ने मुझे सोने के कंगन पहना दिए। मेरे लड़के को एक शानदार गाड़ी भी जहेज में दी गई। तुमने अगर अपने लड़के की शादी किसी ऊंची जगह की होती तो तुम भी ऐश कर रही होती। तुम्हारी बहू तो प्यारी है लेकिन जहेज बिल्कुल नकारा है। औरतें अपनी बातें सुनाकर चली गईं। सास का चेहरा उतर गया। वह लड़की के साथ खफा रहने लगी। इस लड़की को इन बातों का इल्म नहीं था। एक दिन उस लड़की की सास कहीं दूर किसी रिश्तेदार के पास गई और फिर शाम को वापस आ गई। अगले ही दिन उन दोनों मियाँ बीवी की छोटी सी बात पर लड़ाई हुई जो तूल पकड़ गई। शोहर ने बीवी को अपने मेके जाने के लिए बोल दिया। बीवी ने अपने घर वालों को कॉल की। वो लोग इसे लेने के लिए आ गए। लड़की अपने घर चली गई। घर आकर उसके माँ बाप ने पूछा, बेटा तुम दोनों में क्या बात हुई जिसकी वजह से तुम दोनों का झगड़ा हो गया। लड़की ने बताया, मैं काम कर रही थी। उन्होंने कहा पहले मेरी शर्ट इस्त्री करो। मैंने कहा थोड़ी देर बाद करती हूँ। मुझे काम करते थोड़ा वक्त लग गया। वो मेरे पास आए और मुझे बाजू से पकड़कर इस्त्री स्टैंड की तरफ ले गए और चिल्लाकर बोलने लगे, तुमको दिखाई नहीं देता, मुझे जल्दी काम पे जाना है, पहले शर्ट इस्त्री करो। मैंने सिर्फ इतना कहा, ये कौन सा तरीका है बीवी से काम करवाने का। तो उन्होंने मुझे एक थप्पड़ रसीद कर दिया और कहा मुझे तुम्हारी कोई ज़रूरत नहीं, तुम चली जाओ। और फिर मैंने आपको कॉल कर दी। पहले कभी ऐसा बिल्कुल नहीं हुआ। कुछ कामों में पहले भी देर हो जाती थी लेकिन कभी उन्होंने इस तरह रिएक्ट नहीं किया था। जब से मेरी सास अपने किसी रिश्तेदार से होकर आई है तब से ये मुझसे खफा खफा रहने लगे हैं और आज तो लड़ाई भी हो गई, थप्पड़ भी मार दिया। लड़की के माँ बाप समझ गए ये सारा किया धरा उसकी सास का है। उन्होंने इसकी सास को कॉल की और मिन्नत समाजत की, अगर हमारी बेटी से कोई गलती हो गई है तो इसे बच्ची समझकर माफ़ कर दीजिए और इसे अपने घर वापस ले जाइए। लेकिन इसकी सास ने साफ इनकार कर दिया। लड़की के शोहर से भी बात हुई तो उसने कहा मैं इसे रखना नहीं चाहता, कागजात जल्दी भिजवा दूंगा। लड़की के घर वाले परेशान हो गए। उन्होंने अपने किसी बुजुर्ग से मशवरा किया तो उसने कहा मैं एक ऐसे इंसान को जानता हूँ जो आपकी परेशानी का हल बता सकता है। उसने किसी नूरी इल्म वाले का नंबर दिया। फोन पर बात हुई और सारे हालात बयान किए तो उसने कहा ठीक है, आप परेशान ना हो, मैं आपको रात को कॉल करूँगा। किसी 12 से 14 साल के लड़के या लड़की को वजू करवा के पास बिठा लीजिएगा। घर वालों ने पड़ोसी के बच्चे को बुलाकर पास बिठा लिया। रात के 10 बजे इस आलम ने कॉल की और कहा स्पीकर ऑन करके बच्चे के पास रख दें। जब मोबाइल रख दिया गया तो उस आलम ने बच्चे से कहा, बेटा अपनी आंखें बंद करो और जब तक मैं ना कहूँ आंखें मत खोलना और ध्यान सिर्फ मेरी ही बातों पर होना चाहिए। अब उस आमिल ने पढ़ाई शुरू कर दी। वो लगातार कुरानी आयात पढ़ रहा था। इसने पढ़ाई रोक कर बच्चे से पूछा, बेटा कुछ नज़र आया? तो उस बच्चे ने जवाब दिया, नहीं, बस रोशनी नज़र आ रही है। इस आलम ने फिर से पढ़ना शुरू कर दिया। थोड़ी देर बाद फिर पूछा, बेटा कुछ नज़र आया?
اس بچے نے جواب دیا ہاں جی 2 سائے نظر آ رہے ہیں۔ اس عالم نے پوچھا ان کے چہرے نظر آتے ہیں؟ تو اس بچے نے جواب دیا ابھی نہیں، بس سیاہ سے 2 سائے ہی نظر آتے ہیں۔ اب اس عالم نے پھر سے پڑھائی شروع کی، پڑھتے پڑھتے روکے اور پھر پوچھا اب کچھ نظر آیا؟ تو وہ بچے نے جواب دیا جی ہاں 2 عورتیں کھڑی ہنس رہی ہیں۔ اس عالم نے کہا تم کہاں کھڑے ہو؟ اس بچے نے جواب دیا کسی گھر میں۔ عالم نے کہا ان سے پوچھو تعویذ کہاں ہے؟ اس بچے نے ان سے پوچھا اور عالم کو بتایا، یہ بس ہنسے جا رہی ہے، کچھ بتاتی نہیں۔ عالم نے کہا گھر میں کمرے کتنے ہیں؟ اس بچے نے بتایا 4 کمرے ہیں۔ عالم نے کہا ان میں سے جو دلہن کا کمرہ ہے وہاں جاؤ۔ بچے نے پہلا کمرہ دیکھا، پھر دوسرا، پھر تیسرا۔ آخری کمرے میں دلہن کا سامان پڑا ہوا تھا اور ایک سائیڈ پر بیڈ رکھا ہوا تھا۔ بچے نے کہا میں پہنچ گیا ہوں۔ اب عالم نے کہا اس کمرے کی تلاشی لو اور تعویذ ڈھونڈو۔ بچے نے بہت سی جگہ دیکھا لیکن کچھ نہیں ملا۔ اب عالم نے پھر پڑھائی کی اور دونوں عورتیں کمرے میں حاضر ہو گئیں۔ اب عالم نے کہا پھر پوچھو ان سے تعویذ کہاں ہے؟ وہ عورتیں بس ہنسے جا رہی تھیں۔ اس بچے نے پھر پوچھا تو ایک عورت نے تکیہ کھولا اور روئی کے اندر سے تعویذ نکالا۔ بچے نے عالم کو بتایا تو اس عالم نے بچے سے کہا ان سے پوچھو دوسرا تعویذ کہاں چھپایا ہے؟ بچے نے پھر ان سے پوچھا تو اسی عورت نے وہ تعویذ بیڈ کے ایک پائے کے نیچے سے نکالا۔ بچے نے یہ سب عالم کو بتایا۔ عالم نے کہا ان سے پوچھو لڑکے کی کون سی چیز پر جادو کروایا ہے؟ جب اس بچے نے پوچھا تو وہ پھر سے ہنسنے لگی۔ بچے نے پھر عالم کو بتایا۔ عالم نے پھر سے پڑھنا شروع کیا۔ پھر بچے سے کہا ان سے بولو مجھے وہاں لے کر جائے جہاں پر وہ جادو دفن ہے۔ بچے نے ان عورتوں سے یہی کہا۔ وہ عورتیں اسے لے کر ایک کچرے کے ڈھیر پر چلی گئیں۔ وہاں پر اس عورت نے ایک شرٹ کی طرف ہاتھ کے اشارے سے بتایا کہ اس پر کروایا تھا۔ اب اس بچے نے عالم کو بتایا کہ کچرے کے ڈھیر میں ایک شرٹ پڑی ہوئی ہے، یہ عورت اس کی طرف اشارہ کرتی ہے۔ عالم نے کہا اب تم دیکھو میں اس شرٹ کو کیسے جلاتا ہوں۔ پھر اس عالم نے پڑھائی شروع کی اور اس بچے کے دیکھتے ہی دیکھتے اس شرٹ کو آگ لگ گئی اور وہ مکمل جل گئی۔ اب اس عالم نے ان دونوں عورتوں پر کچھ پڑھا اور وہ بھی غائب ہو گئی۔ اب اس عالم نے اس بچے پر خیر و برکت کا دم کیا اور کہا اپنی آنکھیں کھول لو۔ بچے نے آنکھیں کھول لی۔ اب اس عالم نے گھر والوں سے کہا جس پر جادو کیا گیا تھا اس شرٹ کو میں نے جلا دیا۔ اب 2 تعویذ اس لڑکی کے کمرے میں موجود ہیں، کسی بہانے سے وہاں جائیے اور دونوں تعویذوں کو نکال کر بہتے پانی میں ڈال دیجیے۔ انشاءاللہ اللہ تعالیٰ خیر و برکت کرے گا اور اس لڑکی کا خاوند ٹھیک بھی ہو جائے گا اور لینے بھی خود آئے گا۔ لڑکی کے لیے کچھ آیات ہیں جنہیں روز پڑھنا ہے۔ اب مجھے اجازت دیجیے۔ ان لوگوں نے اس عالم کا شکریہ ادا کیا اور اس کی اجرت اسے ایزی پیسہ کے ذریعے بھیج دی۔ جب موبائل آف کیا گیا تو سب اس بچے سے پوچھنے لگے۔ کچھ لوگوں کو یقین نہیں آ رہا تھا لیکن بچے نے بتایا اس نے میری آنکھوں کے سامنے ہی اس شرٹ کو آگ لگائی اور میری آنکھوں کے سامنے ہی وہ شرٹ جل گئی اور تعویذ بھی میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھے تھے۔ اگلے دن گھر والوں میں سے 2 لوگ ان کے گھر گئے اور کہا ہم لڑکی کی کچھ چیزیں لینے کے لیے آئے ہیں۔ اس عورت نے ٹال مٹول کی لیکن اصرار کرنے پر وہ عورت پیچھے ہٹ گئی۔ ان لوگوں نے کمرے سے جا کر سیم اسی جگہ سے وہ تعویذ نکالے اور کچھ سامان ساتھ لیا اور واپس آ گئے۔ راستے میں وہ تعویذ ایک نہر میں بہا دیے اور سامان لے کر گھر واپس چلے گئے۔ ٹھیک 2 دن بعد اس لڑکی کے خاوند کی کال آئی کہ تیار رہنا میں تم کو لینے آ رہا ہوں۔ لڑکی نے اپنے خاوند کی بات اپنے گھر والوں سے کروائی۔ گھر والوں نے کہا اپنی ماں کو ساتھ لے کر آنا۔ اگلے دن وہ دونوں ان کے گھر چلے آئے۔ دونوں طرف سے باتیں ہوئیں۔ آخرکار لڑکے نے کہا آئندہ ایسا نہیں ہوگا، اب آپ اپنی لڑکی کو ہمارے ساتھ جانے دیں۔ گھر والے مان گئے اور لڑکی کو ان کے ساتھ روانہ کر دیا اور ان دونوں کا گھر پھر سے آباد ہو گیا اور وہ ہنسی خوشی رہنے لگے۔ پیارے دوستو، کالے جادو کی وجہ سے ایسی نہ جانے کتنی بہنیں اور بیٹیاں اپنے اپنے گھروں میں بیٹھی ہیں۔ معمولی سی رنجش یا جہیز کی کمی یا پھر ساس کو سونے کے جھمکے، کنگن یا انگوٹھی سسرال والوں کی طرف سے نہ ملنے پر لڑائی شروع ہو جاتی ہے، جس سے لوگ اپنے گھر برباد کر لیتے ہیں۔ لیکن در حقیقت یہ جو اچانک لڑائی شروع ہو جاتی ہے، اس میں اکثر کیس کالے جادو کے ہوتے ہیں۔ عورتیں جن عورتوں یا مردوں سے غیر معمولی رنجش رکھتی ہیں، وہ اکثر ایسے سفلی عاملوں کے پاس جاتی ہیں جنہوں نے لکھا ہوتا ہے ہر جائز اور ناجائز کام ہم سے کروائیں۔ یہاں پر انسان کو اپنی عقل سے کام لینا چاہیے کہ ایک شخص جائز کے ساتھ ناجائز لکھ رہا ہے تو یقیناً وہ سفلی عامل کالے جادو کا ماہر ہوگا
تبھی وہ ناجائز کام بھی کرتا ہے، جبکہ نوری علم والے ناجائز کام نہیں کرتے۔ وہ کبھی بھی کسی کے گھر میں لڑائی پیدا نہیں کرتے، وہ کسی کا نقصان نہیں کرتے۔ اس لیے پیارے بھائیوں، بے شک کالے جادو والے آپ کا ناجائز کام کر دیتے ہیں، کیونکہ وہ شیطان سے مدد لیتے ہیں، اور اللہ کے ہوتے ہوئے شیطان سے مدد لی جائے تو وہ شرک کے دائرے میں آتی ہے، اور خدا مشرک کو کبھی معاف نہیں کرتا۔ اس لیے پلیز کبھی بھی کالے جادو والے عامل کے پاس مت جائیے۔ اور جن لوگوں کو یقین نہیں آ رہا کہ ایسا ہو سکتا ہے کہ کال پر علاج ممکن ہے، تو ہم آپ کو ایک نمبر کمنٹ باکس میں پن کریں گے۔ آپ اس نمبر پر کال کر کے اپنا یقین مکمل کر سکتے ہیں۔ میں کوئی پیر یا عامل نہیں، بس آپ کی طرح ایک انسان ہوں۔ بس آپ کی آنکھیں کھولنے کے لیے ہی یہ چینل بنایا ہے، اور نام بھی اوپن آئیز اسی نسبت سے رکھا ہے۔ آپ اسے سبسکرائب کریں اور ویڈیو کو لائک کریں تاکہ ہم آپ کے لیے مزید ایسی ویڈیوز بنا سکیں۔ شکریہ، خدا حافظ۔